نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاوز بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد دنیا میں جتنے بھی احترام کے قابل لوگ ہیں میں ان سب کا احترام کرتا ہوں مگر ذات نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد السلام علیکم اٹس می محمد معہد ملک دی ینگسٹ موٹیویشنل اسپیکر آف پاکستان اینڈ دس از مائی آفیشیل پیج ڈو لائک اینڈ شیئر مائی ویڈیوز بدن خاک میں مل کر خاک تو ہو جاتے ہیں بدن خاک میں مل کر خاک تو ہو جاتے ہیں مگر لہو کی رنگینی کبھی ختم نہیں ہوتی یہ درندہ صرف دشمن اسے کون سمجھائے کہ مائیں اپنی کوکھ سے بچے اس لیے نہیں جنتی کہ پھر ان کی ننھی قبروں پر فاتحہ پڑھ سکے کوئی باپ اپنا نور نظر اس لیے جوان نہیں کرتا کہ ذحیفی میں اپنے لختے جگر کے نامعلوم قاتل ڈھونڈتا پھرے یہ درندہ صرف دشمن اسے کون سمجھائے کہ وہ بچے خاک میں نہیں بلکہ ہمارے دلوں میں دفن ہیں موت تو جسموں کو آتی ہے جذبوں کو نہیں وہ بچے آج بھی زندہ ہیں ہمارے دلوں میں ہمارے خون میں ہماری فکر میں اور ہمارے جذبوں میں کہ یہ قوم آج کے دن ان تمام شہداء کی ماؤں کو باہمت اور باحوصلہ ماؤں کو سلام پیش کرتی ہے کہ جو مکتب کی دیواروں پر اپنے لختے جگر کا لہو تو تلاشتی رہیں مگر آج بھی ان کو اپنے جوان بیٹوں کی شہادت پر فخر ہے اور ہم سلام پیش کرتے ہیں اس سانحہ اے پی ایس کے تمام شہداء کو کہ جنہوں نے ہمت اور جرت کی تمام مثالیں قائم کر دی ہیں اور لہو بہتا رہے گا مگر ہم نہیں مر سکتے کیونکہ ہم راہی ہیں کربلا کے ہم نہیں جھک سکتے ہم عاشق ہیں حسین مظلوم کربلا کے کہ جو کٹ تو گیا مگر جھکا نہیں کہ جو شہید تو ہوا مگر مٹا نہیں بلکہ سنا کی نوک سے زمانے بھر کو یہ دلیل دے گیا کہ جو موت کو مات دے دے اسے شہید کہتے ہیں کہ جو موت کو مات دے دے اسے شہید کہتے ہیں آپ سب کی سماعتوں کا بے حد شکریہ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین اللہ حافظ